बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तारीख की दुनिया में खुश आमदीद। मुझे डॉक्टर अली कहते हैं और आज तारीख के झरोकों से हजरत सलेमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की वो दास्तान आपके साथ शेयर करेंगे कि जिसके बारे में शायद आप नहीं जानते। हजरत सलेमान फारसी किन किन मज़ाहब के पैरोकार थे और बिलाखिर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचकर इस्लाम कबूल किया और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बड़ा एजाज देते हुए फरमाया कि सलमान हमारी अहले बैत में से हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाजरीन, हजरत सलमान फारसी का ताल्लुक ईरान से था और आप ईरान के मशहूर शहर असफहान के एक गांव रोजबा में पैदा हुए। इस्लाम लाने से कबल आपका नाम माबा था और हजरत सलमान के वालिद का नाम बुज़खिशान था। आप इस्लाम कबूल करने से पहले मजूसी मजहब के पैरोकार थे, लेकिन हक की तलाश में फारस से निकले, अपना आबाई मजहब मजूसियत छोड़कर ईसाईयत इख्तियार की और बिलाखिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुंचकर इस्लाम कबूल कर लिया। नाजरीन, हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की जिंदगी हक की तलाश और जुस्तजू से इबारत थी। आपके कबूल इस्लाम का वाक़या भी बड़ा दिलचस्प और असरंगेज है, क्योंकि आपका ताल्लुक मजूसियत से था, लेकिन आपके दिल में एक चिंगारी रोशन थी जो उन्हें बेचैन रखती थी और वो सोचते थे कि अगर यह आग जिससे हम खुद रोशन करते हैं ये हमारा खुदा तो कभी नहीं हो सकती। आपके वालिद बुज़खिशान एक बड़े आतिशकदे के मुमतहिम भी थे और एक दिन उन्होंने हजरत सलमान से कहा कि आज मैं खेतों में नहीं जा सकूंगा, इसलिए आज खेतों की देखभाल तुम्हारे जिम्मे है। हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हामी भर ली और खेतों की तरफ चल दिए। रास्ते में ईसाइयों का एक गिरजा नजर आया। आप वहां चले गए और उनकी इबादत के तरीके से बहुत मुतासिर हुए। उसी दिन अपने आबाई मजहब को छोड़कर ईसाईयत इख्तियार कर ली। उनके वालिद को जब इस बात का इल्म हुआ तो उन्हें घर में कैद कर दिया और उसके हाथों में हथकड़ियाँ और पाँव में बेड़ियाँ डाल दी गईं। लेकिन आप किसी न किसी तरीके से वहां निकलने में कामयाब हो गए और एक काफिले में शामिल होकर शाम पहुंच गए। लेकिन हक की तलाश का ये सफर यहीं नहीं रुका। आप हक की तलाश में करिया मुल्कों मुल्कों भटकते रहे। शाम से इराक, वहां से निस्बीन, वहां से तुर्की और फिर अमूरिया पहुंचे। अमूरिया पहुंचकर आप वहां के बड़े पादरी की खिदमत में रहने लगे और उस पादरी का जब वक्त अजल आया तो उसने हजरत सलमान को बुलाया और कहा, मेरे बेटे, अब मैं इस दुनिया से रुखसत होने वाला हूँ। अब नबी आखिरुज़्ज़मान के ज़हूर का वक्त करीबा पहुंचा है, जो सहराए अरब से उठकर दीन हनीफ को जिंदा करेगा और इस जमीन की तरफ हिजरत करेगा जहां खजूरों की कसरत होगी। इसके दोनों शानों के दरमियान मोहर नबूवत होगी। वो हदिया कबूल करेगा लेकिन सदके को अपने लिए हराम समझेगा। तुम जब उस नबी का जमाना पाओ तो उसकी खिदमत में जरूर हाजिर होना। नाज़रीन, उस मर्द दुर्वेश के इंतकाल के बाद हजरत सलमान फारसी उसी जुस्तजू में रहने लगे कि कोई काफिला हजाज की तरफ जा रहा हो तो उसमें शामिल हो जाएं। उनकी ये जुस्तजू रंग लाई और कबीला बनु कलब का एक काफिला अमूरिया से गुजरा। आप उस काफिले में शामिल हो गए और एक रास्ते में काफिले वालों की नीयत खराब हो गई और जब ये काफिला वादी अल कुरा पहुंचा तो उन्होंने हजरत सलमान को यहूदियों के हाथ फरोख्त कर दिया। आपने उसको अपनी किस्मत समझ लिया, लेकिन इसके बावजूद तलाश हक की जो चिंगारी आपके सीने में रोशन थी और एक दिन उसका यहूदी रिश्तेदार जो कि यशरब का रहने वाला था वो उनसे मिलने आया और उसको एक गुलाम की जरूरत थी। उसने हजरत सलमान के मालिक से उन्हें खरीद लिया और यशरब ले गया। नाज़रीन, यहाँ जब आपने खजूरों के दरख्तों के झुंड देखे तो आप समझ गए कि अब तलाश खत्म होने वाली है। एक दिन आप एक दरख्त पर चढ़े काम कर रहे थे कि एक यहूदी शहर से भागता हुआ आया और कहने लगा, खुदा बनु केला को गारत करे, सब के सब कुबा में एक शख्स के पास जा रहे हैं जो मक्का से आया है और खुद को नबी कहता है। ये सुनते ही हजरत सलमान बदहवास होकर दरख्त से उतर आए और उस शख्स से कहने लगे,
تم نے کیا کہا؟ ذرا پھر سے کہو۔ ان کا آقا بہت غصے ہوا اور ایک تھپڑ مار کر کہا کہ تم اپنا کام کرو۔ حضرت سلمان اس وقت تو خاموش ہو گئے، لیکن ایک دن آپ کچھ کھانے کی چیزیں لے کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ وہ چیزیں صدقہ کے طور پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیش کر دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ چیزیں اپنے صحابہ میں تقسیم کر دیں، لیکن خود کچھ نہ لیا۔ اگلے دن دوبارہ کچھ چیزیں لے کر حاضر ہو گئے اور اب انہوں نے کھانے پینے کی چیزیں بطور ہدیہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس میں سے کچھ چیزیں خود کھائیں اور باقی صحابہ میں تقسیم کر دیں۔ حضرت سلمان کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا، کیونکہ آخری نبی کی بتائی 2 نشانیاں پوری ہو گئیں۔ اب آخری نشانی یعنی مہر نبوت کو دیکھنا رہے۔ چنانچہ چند دنوں کے بعد آپ کو پتہ چلا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک جنازے کے ساتھ بقیع غرقد تشریف لے گئے ہیں۔ حضرت سلمان بھی وہاں پہنچ گئے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سلام کر کے آپ کے پیچھے کھڑے ہو گئے کہ موقع ملے تو مہر نبوت کا مشاہدہ کر لوں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی کیفیت کو بھانپ لیا اور اپنی پشت سے کپڑا سرکا دیا۔ حضرت سلمان فارسی نے کانپتے ہونٹوں سے مہر نبوت کو بوسہ دیا اور کلمہ پڑھ کر دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ ناظرین، حضرت سلمان فارسی اسلام قبول کرنے کے بعد نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں رہنا چاہتے تھے، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بوکس میں اندھے یہودی نے اسے آزاد کرنے سے انکار کر دیا اور ایسی شرط آزادی کے لیے رکھ دی کہ جو بظاہر ناممکن تھی۔ ناظرین، وہ شرط یہ تھی کہ ایک کھجوروں کا باغ لگایا جائے، جب وہ کھجوریں بڑی ہو کر پھل دینے لگیں گی تو وہ سلمان کو آزاد کر دے گا۔ ناظرین، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ شرط سنی تو مسکرا دیے اور حضرت سلمان فارسی اور دیگر صحابہ کو کہا کہ کھجور کی گٹھلیاں لے کر آؤ اور گٹھلیوں کو بونے کے لیے گڑھے کھودو۔ ناظرین، حضرت سلمان فارسی دوڑ کر گئے اور 500 کھجوروں کی گٹھلیاں لے کر آ گئے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان گٹھلیوں کو اپنے ہاتھ میں پکڑا اور اپنا لعاب دہن لگا کر مولا علی علیہ السلام کو فرماتے کہ یا علی، ان گٹھلیوں کو زمین میں بوتے چاہیے۔ ناظرین، اس وقت کافروں نے یہ بہت بڑا معجزہ دیکھا۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، سب سے کم اور سلو گروتھ کھجور کے درخت کی ہوتی ہے، لیکن مولا علی علیہ السلام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لعاب دہن لگی کھجوروں کی گٹھلیوں کو زمینوں میں بوتے جا رہے تھے، ویسے ویسے وہ کھجوریں پھوٹنا شروع ہو گئیں، اور جب یہ کھجوریں مکمل لگا چکے تو وہ کھجوریں بڑھ کر جوان ہو چکی تھیں اور ان پر پھل بھی لگ چکا تھا۔ یہودی یہ دیکھ کر حیران رہ گیا۔ اس نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر اسلام قبول کیا اور وہ باغ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تحفتاً پیش کر دیا۔ ناظرین، حضرت سلمان فارسی اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں رہنے لگے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفر و حضر میں انہیں اپنے ساتھ رکھنے لگے۔ اور یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ حضرت سلمان فارسی دہلیز پاک سیدہ بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا پر اپنی داڑھی سے جھاڑو دیا کرتے تھے اور عقیدت و محبت کی اعلیٰ درجے پر فائز ہوئے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سلمان میری اہل بیت میں سے ہیں۔ ناظرین، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غزوہ احزاب یعنی غزوہ خندق میں آپ کے مشورے پر عمل کرتے ہوئے خندق کھودی اور دفاعی جنگ لڑی۔ جنگ خندق کے موقع پر جب خندق کھودی جا رہی تھی تو مہاجرین و انصار میں یہ بحث چھڑ گئی کہ سلمان کون ہے۔ مہاجرین کہتے ہیں کہ سلمان ہم میں سے ہے، جبکہ انصار کا کہنا تھا کہ سلمان ہم میں سے ہے۔ اسی دوران نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آئے اور آپ کو جب ساری بات کا علم ہوا تو آپ نے فرمایا کہ سلمان میری اہل بیت میں سے ہیں۔ حضرت سلمان فارسی عشق نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں غرق رہتے تھے، اس کے ساتھ ساتھ انہیں جہاد کا شوق بھی تھا۔ ان کے عشق رسول اور شوق جہاد کو دیکھ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جنت 3 آدمیوں کا اشتیاق رکھتی ہے، علی ابن ابی طالب علیہ السلام، عمار یاسر اور سلمان فارسی،
اور ایک موقع پر آپ نے ارشاد فرمایا کہ سلمان علم سے لبریز ہے۔ ناظرین، حضرت مولا علی علیہ السلام کے دور خلافت میں جناب حضرت سلمان کو مدین کا گورنر بنا کر بھیجا گیا، لیکن آپ کی زندگی اتنی سادہ تھی۔ آپ کو مدائن کا گورنر مقرر کرنے پر جو تنخواہ ملتی تھی وہ غریبوں مسکینوں میں تقسیم کر دیتے اور خود چٹائی بن کر کماتے تھے، اس کا بھی 1/3 خیرات کر دیتے۔ سفر ہمیشہ بغیر زین کے گھوڑے پر کرتے۔ ایک دفعہ آپ بغیر زین کے سفر کر رہے تھے اور پیبند لگا کرتا پہنا ہوا تھا۔ ایک شخص نے ان سے پوچھ لیا، اے امیر، یہ آپ کی کیا حالت ہے؟ آپ نے جواب دیا کہ میرے بھائی، آرام اور راحت تو صرف آخرت کے لیے ہے۔ آپ نے نہ کبھی گھر بنایا، ہمیشہ کسی بھی درخت یا دیوار کے سائے میں رات گزار دیتے۔ ناظرین، جب آپ کا آخری وقت آیا تو آپ کا کل اثاثہ ایک بوسیدہ کمبل، ایک بڑا پیالہ، ایک لوٹا تھا، لیکن زہد و تقوی کا یہ عالم تھا کہ انتقال سے پہلے حضرت سعد بن ابی وقاص آپ کی عیادت کے لیے حاضر ہوئے اور دیکھا کہ حضرت سلمان زارو قطار رو رہے ہیں۔ سبب پوچھنے پر فرمایا کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے عہد لیا تھا کہ دولت دنیا جمع نہ کرنا، اور میرے پاس اس دنیا کا اس قدر سامان جمع ہو گیا ہے کہ ڈرتا ہوں کہیں اس اسباب دنیا کی وجہ سے آخرت میں آقا کے دیدار سے محروم نہ رہ جاؤں۔ ناظرین، کیسی لگی آپ کو حضرت سلمان فارسی کی یہ کہانی؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔